أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ذکر ہو رہا تھا, اس میں حجت الوداع کے موقع پر اس طرح درج ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے لیے 10 ہجری جمعرات کے دن, جبکہ ذی قعدہ کے 6 دن باقی تھے, روانہ ہوئے. ایک کال کے مطابق ہفتہ کے دن روانہ ہوئے. بہرحال اس میں ایک روایت آتی ہے کہ حضرت اسماء بنت ابی بکر بیان کرتی ہیں کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے ارادہ فرمایا تو حضرت ابو بکر صدیق نے عرض کی, یا رسول اللہ, میرے پاس ایک اونٹ ہے, ہم اس پر اپنا زادرہ لاد لیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایسا ہی کر لو. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر دونوں کے سامان کے لیے ایک ہی اونٹ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ آٹے اور کچھ ستو کا زادرہ بنوایا اور حضرت ابو بکر کے اونٹ پر رکھ دیا. حضرت ابو بکر نے اسے اپنے غلام کے سپرد کر دیا. حضرت اسماء بنت ابی بکر بیان کرتی ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے لیے نکلے. جب ہم عرش مقام پر تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سواری سے اترے اور ہم بھی اترے. تو عائشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پہلو میں بیٹھ گئیں اور میں اپنے والد کے پہلو میں بیٹھ گئی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر کا سامان اکٹھا ایک اونٹ پر تھا, جیسا کہ پہلے بیان ہو چکا ہے, جو حضرت ابو بکر کے غلام کے پاس تھا. حضرت ابو بکر انتظار کرنے لگے کہ وہ آ جائے. وہ غلام آ گیا مگر اس کا اونٹ اس کے ساتھ نہ تھا. حضرت ابو بکر نے کہا, تمہارا اونٹ کہاں ہے؟ اس نے کہا, گزشتہ رات سے میں اسے گم کر چکا ہوں. حضرت ابو بکر نے کہا کہ ایک ہی اونٹ تھا, وہ بھی تم نے گم کر دیا. تو حضرت ابو بکر اسے مارنے کے لیے اٹھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو قسم فرما رہے تھے اور فرمانے لگے, اس محرم کو دیکھو, یہ کیا کر رہا ہے. ابن امیر عظمہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے زائد نہیں کہا کہ اس محرم کو دیکھو کیا کرنے لگا ہے, اور آپ تو قسم فرمانے لگے. بہرحال جب بعض صحابہ کو معلوم ہوا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ راہ گم ہو گیا ہے تو وہ ہیس لے کر آئے. ہیس ایک عمدہ حلوہ ہے جو کھجور اور آٹے اور مکھن سے تیار کیا جاتا ہے. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھ دیا. حضرت ابو بکر جو اپنے غلام پر غصہ کر رہے تھے, ان سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اے ابو بکر, نرمی اختیار کرو, یہ معاملہ نہ تمہارے اختیار میں ہے اور نہ ہمارے. اس غلام کی کوشش تو یقیناً یہی رہی ہوگی کہ اونٹ گم نہ ہو, لیکن گم ہو گیا. بہرحال آپ نے فرمایا کہ لو, یہ ایک پاکیزہ غذا آ گئی ہے ہمارے لیے جو اللہ تعالیٰ نے بھیجی ہے, اور اس غلام کے ساتھ ہمارا جو کھانا تھا یہ اس کا بدل ہے. پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت ابو بکر نے بھی وہ کھانا کھایا, اور ان لوگوں نے بھی کھایا جو ان دونوں کے ساتھ کھایا کرتے تھے, یہاں تک کہ سب سیر ہو گئے. اس کے بعد حضرت صفوان بن معطل پہنچے. ان کی ذمہ داری قافلے کے پیچھے چلنے کی تھی. ان کے سپرد یہی کام تھا جیسا کہ عفق کے واقعے میں بیان ہو چکا ہے کہ پیچھے سے دیکھتے تھے کوئی چیز رہ تو نہیں گئی. حضرت صفوان آئے تو اونٹ ان کے ساتھ تھا اور اس پر زادرہ بھی موجود تھا.
उन्होंने ऊँट को आ हज़रत सल वसलम के पड़ाव के दरवाज़े पर लाकर बिठाया। तब आ हज़रत सल वसलम ने अबू बकर से फरमाया, देखो तुम्हारा सामान में से कुछ गुम तो नहीं हुआ, तुम्हारे सामान में से कुछ गुम तो नहीं हुआ। अबू बकर ने अर्ज़ किया, सिवाय एक प्याले के जिसमें हम पानी पिया करते थे कोई चीज़ गुम नहीं हुई। उसी वक्त ग़ुलाम ने कहा कि वो प्याला मेरे पास पहले मौजूद है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि हजरत अलविदा के मौके पर आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज के लिए निकले और आपके साथ आपकी अहलिया अस्मा बिनत उमैस रज़ियल्लाहु अन्हा भी थीं। बस जब वो लोग ज़ुल्हलैफ़ा में पहुँचे तो वहाँ अस्मा के हाँ मोहम्मद बिन अबू बकर की पैदाइश हुई। ज़ुल्हलैफ़ा मदीना से 6-7 मील के फासले पर मुकाम है। बहरहाल अबू बकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर दी कि इस तरह पैदाइश हुई है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको इरशाद फरमाया कि असमास को कहें कि गुस्ल कर लें, फिर हज का अहराम बांध लें और सब काम करें जो दूसरे लोग यानी हाज ही करते हैं, सिवाय इसके कि वो बैतुल्लाह का तवाफ़ न करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वादी उस्फान से गुज़रे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तफ़सार फरमाया, ए अबू बकर ये कौन सी वादी है? अबू बकर ने जवाब दिया, ये वादी उस्फान है। आपने फरमाया, यहाँ से हज़रत हूद और हज़रत साले 200 ऊँटों पर सवार जिनकी मुहार खजूर की छाल की थी, चोगा पहने हुए और ऊपर सफ़ेद और काली नक्शदार चादर ओढ़े हुए तलबीह कर कहते हुए बैतुल अतीक के हज के लिए गुजरे थे। हजरत अलविदा के सफ़र में जिन लोगों के साथ कुर्बानी के जानवर थे उनमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का भी सिद्दीक़ भी शामिल थे। हज़रत अबू बकर बयान करते हैं कि मैंने हजरत अलविदा में देखा कि सुहैल बिन अम्र ज़िबा करने की जगह पर खड़े हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्बानी के जानवर को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करीब कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ से इसको ज़िबा किया, फिर सर मंडवाने वाले को बुलाया और अपने बाल मंडवाए। कहते हैं कि मैंने सुहैल को देखा कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक अपनी आँखों से लगा रहा था। कहते हैं उस वक्त मुझे याद आ गया कि यही सुहैल सुलह हुदैबिया के वक्त आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखने से रोक रहा था, जो मायद पर लिखी जानी थी। कहते हैं हज़रत अबू बकर के मैंने अल्लाह ताला की हमद सना बयान की जिसने सुहैल को इस्लाम की तरफ हदायत दी, और फिर जब हदायत दी तो फिर इखलास व वफा में वे इंतहा बढ़े। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी बीमारी के दौरान हज़रत अबू बकर सिद्दीक के नमाज़ें पढ़ाने के बारे में आता है। हज़रत आयशा बयान फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीमारी में फरमाया, अबू बकर से कहो कि लोगों को नमाज़ें पढ़ाएं। हज़रत आयशा ने कहा, मैंने अर्ज़ किया, हज़रत अबू बकर जब आपकी जगह खड़े होंगे तो रोने की वजह से लोगों को सुना ना सकेंगे, इसलिए आप हज़रत उमर को कहें कि वो लोगों को नमाज़ें पढ़ाएँ। हज़रत आयशा कहती थी मैंने फिर हज़रत हफ्सा से कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप कहें कि हज़रत अबू बकर जब आपकी जगह खड़े होंगे तो रोने की वजह से लोगों को सुना नहीं सकेंगे, इसलिए आप हज़रत उमर से कहें कि वो लोगों को नमाज़ पढ़ा दें। हज़रत हफ्सा ने ऐसा ही किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाराज़ हुए कि खामोश रहो, तुम तो यूसुफ़ वाली औरतें हो, अबू बकर से कहो वही लोगों को नमाज़ पढ़ाएं। वफात से कबल जब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार थे तो हज़रत अबू बकर की गैर मौजूदगी में हज़रत बिलाल ने हज़रत उमर को नमाज़ पढ़ाने के लिए कह दिया। जब हुजरे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत उमर की आवाज़ पहुंची तो आपने फरमाया, अबू बकर कहाँ हैं? अल्लाह और मुसलमान ये बात नापसंद करते हैं
कि अबू बकर के अलावा कोई और नमाज़ पढ़ाए। फिर हज़रत अबू बकर को बुलाया गया तो उस वक्त पहुँचे जब हज़रत उमर नमाज़ पढ़ा चुके थे। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी के दौरान और आपकी वफ़ात तक हज़रत अबू बकर ही नमाज़ पढ़ाते रहे। हज़रत आयशा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीमारी में हज़रत अबू बकर से फरमाया कि वो लोगों को नमाज़ पढ़ाएं, इसलिए वो उन्हें नमाज़ पढ़ाया करते थे। उरवा कहते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीमारी में कुछ तकलीफ़ महसूस की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए, मस्जिद में आए, क्या देखते हैं कि हज़रत अबू बकर आगे खड़े होकर लोगों को नमाज़ पढ़ा रहे हैं। जब हज़रत अबू बकर ने आपको देखा तो पीछे हटे। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इशारा किया कि अपनी जगह ही रहें, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर के बराबर उनके पहलू में बैठ गए। हज़रत अबू बकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के साथ नमाज़ पढ़ते और लोग हज़रत अबू बकर की नमाज के साथ नमाज़ पढ़ते। सही बुखारी में एक, ये भी बुखारी की रवायत है, एक और रवायत इस तरह है, हज़रत अनस मालिक अंसारी से ही रवायत है कि हज़रत अबू बकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बीमारी में जिसमें आपकी वफ़ात हो गई लोगों को नमाज़ पढ़ाया करते थे, यहाँ तक कि जब पीर का दिन हुआ और वो नमाज में सफ़ों में थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुजरे का पर्दा उठाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें देख रहे थे और आप खड़े हुए थे, गोया कि आपका चेहरा मुबारक कुरान मजीद का वर्क था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुश होकर तबस्सुम फरमाया और हमें ख़्याल हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने की वजह से हम खुशी से आजमाइश में पड़ जाएँगे। इतने में हज़रत अबू बकर अपनी एड़ियों के बल पीछे हटे ता वह सफ़ में मिल जाएँ और वो समझे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ के लिए बाहर तशरीफ़ ला रहे हैं, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाकर अपनी यही कहा कि नमाज़ पूरी करो और पर्दा डाल दिया और आप उसी दिन फौत हो गए। हज़रत मुस्लिम पहली रवायत के मुताबिक एक जगह बयान फरमाते हैं कि हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जब आप मर्ज़ुल मौत में मुबतला हुए तो बवजह सख्त ज़ौफ़ के नमाज़ पढ़ाने पर कादर न थे, इसलिए आपने हज़रत अबू बकर को नमाज़ पढ़ाने का हुक्म दिया। जब हज़रत अबू बकर ने नमाज़ पढ़ानी शुरू की तो आपने कुछ आराम महसूस किया और नमाज के लिए निकले। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हज़रत अबू बकर को नमाज़ पढ़ाने का हुक्म देने के बाद जब आप नमाज़ शुरू हो गई तो आपने मर्ज़ में कुछ खिफत महसूस की, बस आप निकले कि दो आदमी आपको सहारा देकर ले जा रहे थे। उस वक्त कहती हैं कि उस मेरी आँखों के सामने नज़ारा है कि शिद्दत दर्द की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम ज़मीन से छूते जाते थे। आपको देखकर हज़रत अबू बकर ने इरादा किया कि पीछे हटाएं। इस इरादे को मालूम करके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर की तरफ इशारा फरमाया कि अपनी जगह पर रहो। फिर आपको वहाँ लाया गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर के पास बैठ गए। उसके पास रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़नी शुरू की और हज़रत अबू बकर ने आपकी नमाज के साथ नमाज़ पढ़नी शुरू की और बाकी लोग हज़रत अबू बकर की नमाज़ की इत्तबा करने लगे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बारे में एक जगह इस तरह उरवा बिन ज़ुबैर ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा हज़रत आयशा से रवायत की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए और हज़रत अबू बकर उस वक्त सना में थे, यानी गवाह है सना मुज़ाफ़ात में। ये ख़बर सुन के हज़रत उमर खड़े हुए, जब हसन वफ़ात की खबर पहुँची तो हज़रत उमर अबू बकर तो वहाँ थे नहीं, हज़रत उमर अबू बकर मौजूद थे, वो खड़े हुए और कहने लगे अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत नहीं हुए। हज़रत आयशा कहती थी कि हज़रत उमर कहा करते थे कि अल्लाह की कसम मेरे दिल में यही बात आई थी कि अल्लाह आपको ज़रूर ज़रूर उठाएगा तो बाज़ आदमियों के हाथ पाँव काट देंगे। इतने में हज़रत अबू बकर आ गए और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से कपड़ा हटाया और आपको बोसा दिया और कहने लगे
میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، آپ زندگی میں بھی اور موت کے وقت بھی پاک و صاف ہیں، اس ذات کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اللہ آپ کو کبھی دو موتیں نہیں چکھائے گا۔ یہ کہہ کر حضرت ابوبکر باہر چلے گئے اور کہنے لگے کہ اے قسم کھانے والے ٹھہر جا، یعنی حضرت عمر کو کہا کہ ٹھہر جاؤ۔ جب حضرت ابوبکر بولنے لگے، حضرت عمر بیٹھ گئے، حضرت ابوبکر نے حمد و ثنا بیان کی اور کہا الا من کان یعبد محمدا صلی اللہ علیہ وسلم فإن محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت۔ دیکھو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھتا تھا سن لے کہ محمد تو یقیناً فوت ہو گئے ہیں، اور جو اللہ کو پوچھتا تھا اسے یاد رہے کہ اللہ زندہ ہے، کبھی نہیں مرے گا۔ اور حضرت ابوبکر نے یہ آیت پڑھی انکا میتوں و انہم میتون، تم بھی مرنے والے ہو اور وہ بھی مرنے والے ہیں۔ پھر انہوں نے یہ آیت پڑھی وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل افائم ماتا او قتل انقلبتم علی عقابکم ومن ينقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا وسیجزی اللہ الشاکرین۔ کہ محمد صرف ایک رسول ہیں، آپ سے پہلے سب رسول فوت ہو چکے ہیں، تو پھر کیا اگر آپ فوت ہو جائیں یا قتل کیے جائیں تو تم اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاؤ گے؟ اور جو کوئی اپنی ایڑیوں کے بل پھر جائے تو وہ اللہ کو ہرگز نقصان نہ پہنچا سکے گا، اور عنقریب اللہ شکر کرنے والوں کو بدلہ دے گا۔ راوی کہتے ہیں کہ سن کر لوگ اتنا روئے کہ ہچکیاں بن گئیں۔ حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم ایسا معلوم ہوا کہ گویا لوگ اس وقت تک کہ حضرت ابوبکر نے وہ آیت پڑھی جانتے ہی نہ تھے کہ اللہ نے یہ آیت نازل بھی کی تھی، گویا تمام لوگوں نے ان سے یہ آیت سیکھی۔ پھر لوگوں میں سے جس آدمی کو بھی میں نے سنا یہی آیت پڑھ رہا تھا۔ راوی کہتے ہیں سعید بن مسیب نے مجھے بتایا کہ حضرت عمر نے کہا اللہ کی قسم جو ہی کہ میں نے ابوبکر کو یہ آیت پڑھتے سنا میں اس قدر گھبرایا کہ دہشت کے مارے میرے پاؤں مجھے سنبھال نہ سکے اور میں زمین پر گر گیا۔ جب میں نے حضرت عمر کو یہ آیت پڑھتے سنا میں نے جان لیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر حضرت عمر کے پاس سے گزرے اس حال میں کہ حضرت عمر یہ کہہ رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت نہیں ہوئے اور اس وقت تک فوت نہیں ہوں گے جب تک کہ اللہ منافقوں کو قتل نہ کر دے۔ حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ وہ یعنی صحابہ یہ سن کر خوشی کا اظہار کرتے تھے اور اپنے سروں کو اٹھاتے تھے، تو حضرت ابوبکر نے فرمایا اے شخص یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں۔ حضرت عمر کو مخاطب کیا، کہا یقیناً اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں، کیا تو نے نہیں سنا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انکا میتوں و انہم میتون، تم بھی مرنے والے ہو اور وہ بھی مرنے والے ہیں۔ اور یہ بھی کہ وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد، اور ہم نے کسی بشر کو تجھ سے پہلے ہمیشہ کی عطا نہیں کی۔ پھر آپ حضرت ابوبکر ممبر پر تشریف لائے اور خطاب کیا۔ بہرحال اس حدیث کی تشریح میں ابو عبداللہ قرطبی بیان کرتے ہیں کہ اس بات میں حضرت ابوبکر صدیق کی شجاعت پر بہت بڑی دلیل ہے، کیونکہ شجاعت کی انتہا یہ ہے کہ مصائب کے نازل ہونے کے وقت دل کا ثابت قدم رہنا، اور کوئی مصیبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی مصیبت سے بڑھ کر نہ تھی مسلمانوں کے اس وقت، بس اس وقت آپ کی شجاعت اور علم ظاہر ہوا، دونوں ہی ظاہر ہوئے۔ بہادری بھی ظاہر ہوئی کہ صدمے کو برداشت کیا اور قرآن کریم کی آیت جو کا تشریح کی، اس سے علم بھی ظاہر ہوا۔ حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ کتب احادیث اور تواریخ سے یہ روایت درج میں یہ روایت درج ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا صحابہ پر اس قدر اثر ہوا کہ وہ گھبرا گئے، اور بعض سے تو بولا بھی نہ جاتا تھا اور بعض سے چلا بھی نہ جاتا تھا۔
اور بعض اپنے حواس اور اپنی عقل کو قابو میں نہ رکھ سکے، اور بعض پر تو اس صدمے کا ایسا اثر ہوا کہ وہ چند دن میں گھل گھل کر فوت ہو گئے۔ حضرت عمر پر اس صدمے کا اس قدر اثر ہوا کہ آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر کو باور ہی نہ کیا اور تلوار لے کر کھڑے ہو گئے اور کہا کہ اگر کوئی شخص یہ کہے گا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں تو میں اسے قتل کر دوں گا۔ آپ تو موسیٰ علیہ السلام کی طرح بلائے گئے ہیں، جس طرح وہ 40 دن کے بعد واپس آ گئے تھے، اسی طرح آپ کچھ عرصے کے بعد واپس تشریف لائیں گے، اور جو لوگ آپ پر الزام لگانے والے ہیں اور منافق ہیں ان کو قتل کریں گے اور صلیب دیں گے۔ اور اس قدر جوش سے آپ اس دعوے پر مصر تھے کہ صحابہ میں سے کسی کو طاقت نہ ہوئی کہ آپ کی بات کو رد کرے، اور حضرت عمر کے اس جوش کو دیکھ کر بعض لوگوں کو یقین ہو گیا کہ یہی بات درست ہے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فوت نہیں ہوئے، اور ان کے چہروں پر خوشی کے آثار ظاہر ہونے لگے، یا تو سر ڈالے بیٹھے تھے یا خوشی سے انہوں نے سر اٹھا لیے۔ اس حالت کو دیکھ کر بعض دور اندیش صحابہ نے ایک صحابی کو دوڑایا کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو، جو اس وجہ سے کہ درمیان میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کچھ اچھی ہو گئی تھی، آپ کی اجازت سے مدینہ کے پاس ہی ایک گاؤں کی طرف گئے ہوئے تھے، جلد لے آئیں، واپس بلا لائیں۔ بہرحال وہ چلے ہی تھے کہ حضرت ابوبکر ان کو مل گئے، واپس آ رہے تھے، ان کو دیکھتے ہی ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، ان صحابہ کو جو اطلاع دینے جا رہے تھے، اور جوش گریہ کو ضبط نہ کر سکے۔ حضرت ابوبکر سمجھ گئے کہ کیا معاملہ ہے، اور ان صحابی سے پوچھا کہ کیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا کہ حضرت عمر کہتے ہیں کہ جو شخص کہے گا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں، میں اس کی گردن تلوار سے اڑا دوں گا۔ اس پر حضرت ابوبکر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پر جو چادر پڑی تھی اسے ہٹا کر دیکھا، اور معلوم کیا کہ آپ فی الواقعہ فوت ہو چکے ہیں۔ اپنے محبوب کی جدائی کے صدمے سے ان کے آنسو جاری ہو گئے، اور نیچے جھک کر حضرت ابوبکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر حضرت ابوبکر نے بوسہ دیا اور کہا کہ بخدا اللہ تعالیٰ تجھ پر دو موتیں جمع نہیں کرے گا، تیری موت سے دنیا کو وہ نقصان پہنچا ہے جو کسی نبی کی موت سے نہیں پہنچا تھا، تیری ذات صفت سے بالا ہے، اور تیری شان وہ ہے کہ کوئی ماتم تیری جدائی کے صدمے کو کم نہیں کر سکتا، اگر تیری موت کا روکنا ہماری طاقت میں ہوتا تو ہم سب اپنی جانیں دے کر تیری موت کو روک دیتے۔ یہ کہہ کر کپڑا پھر آپ کے اوپر ڈال دیا اور اس جگہ کی طرف آئے جہاں حضرت عمر صحابہ کا حلقہ بنائے بیٹھے تھے، اور ان سے کہہ رہے تھے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فوت نہیں ہوئے بلکہ زندہ ہیں۔ وہاں آ کر آپ نے حضرت عمر سے کہا کہ آپ ذرا چپ ہو جائیں، مگر انہوں نے ان کی بات نہ مانی اور اپنی بات کرتے رہے۔ اس پر حضرت ابوبکر نے ایک طرف ہو کر لوگوں سے کہنا شروع کیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم درحقیقت فوت ہو چکے ہیں۔ صحابہ کرام حضرت عمر کو چھوڑ کر آپ کے گرد جمع ہو گئے، اور بالآخر حضرت عمر کو بھی آپ کی بات سننی پڑی۔ آپ حضرت ابوبکر نے فرمایا، جس میں پہلے ذکر ہو چکا ہے، کہ وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افائم ماتا او قتل انقلبتم علی اعقابکم انکا میتم و انہم میتون یا ایہا الناس من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت۔ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک رسول ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سب رسول فوت ہو چکے ہیں، پھر اگر آپ فوت ہو جائیں یا قتل ہو جائیں تو کیا تم لوگ اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاؤ گے؟ تحقیق تو بھی فوت ہو جائے گا اور یہ لوگ بھی فوت ہو جائیں گے۔ اے لوگو، جو کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پرستش کرتا تھا وہ سن لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے، اور جو کوئی اللہ کی عبادت کرتا تھا اسے یاد رہے کہ اللہ زندہ ہے اور فوت نہیں ہوتا۔ جب آپ حضرت ابوبکر نے مذکورہ والا دونوں آیات پڑھیں اور لوگوں کو بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو چکے ہیں، تو صحابہ پر حقیقت آشکار ہوئی اور وہ بے اختیار رونے لگے، اور حضرت عمر خود بیان فرماتے ہیں کہ جب آیات قرآنیہ سے حضرت ابوبکر نے آپ کی وفات ثابت کی
तो मुझे ये मालूम हुआ कि गोया ये दोनों आयतें आज ही नाज़िल हुई हैं, और मेरे घुटनों में मेरे सर को उठाने की ताकत ना रही, मेरे कदम लुढ़कड़ाए और मैं बेख्तियार शिद्दत सदमा से ज़मीन पर गिर पड़ा। इसी हवाले से मुसलमानों का जो पहला अजमा है, इस बारे में मुस्लिम बयान फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले तमाम अम्बिया फौत हो चुके हैं जिनमें मसीह भी शामिल हैं। चुनांचे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात पर जब मुसलमान घबरा गए और ये सदमा उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गया, तो हज़रत उमर ने इसी घबराहट में तलवार खींच ली और कहा कि अगर कोई शख्स ये कहेगा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए हैं तो मैं उसकी गर्दन काट दूँगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत नहीं हुए बल्कि हज़रत मूसा की तरह खुदा से मिलने गए और फिर वापस आएंगे और मुनाफिकों को ख़त्म करेंगे, फिर वफात पाएंगे। गोया उनका ये अकीदा था कि मुनाफिक जब तक ख़त्म ना हों आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत नहीं हो सकते, और चूँकि मुनाफिक आपकी वफात तक मौजूद थे इसलिए वो समझे कि आप फौत नहीं हुए। हज़रत अबू बकर जो सूर मदीना के बाहर एक गाँव में गए हुए थे, तशरीफ़ लाए, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर गए, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिसम मुबारक देखा, मालूम किया कि आप वाकई वफात पा चुके हैं। इस पर फिर आप वापस तशरीफ़ लाए, बाहर तशरीफ़ लाए और कहते हुए आए कि अल्लाह ताला रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो मौतें नहीं देगा, यानी एक मौत जिस्मानी और दूसरी मौत रूहानी, कि आपकी वफात के साथ ही मुसलमान बिगड़ जाएँ। फिर आप सीधे सहाबा के इज्तिमा में गए और लोगों से कहा कि मैं कुछ कहना चाहता हूँ। हज़रत उमर तलवार लिए खड़े थे और ये इरादा करके खड़े थे कि अगर कोई किसी ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का ऐलान किया तो मैं उसको कत्ल कर दूँगा। हज़रत उमर खड़े हुए और उन्होंने लोगों को वही बात की कि मन काना मिनकुम याबुदु मोहम्मदन फ़इन्ना मोहम्मदन कद माता व मन काना मिनकुम याबुदुल्लाह फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, कि जो शख्स मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था वो सुन ले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो चुके हैं, और जो कोई शख्स अल्लाह की इबादत करता था वो खुश हो जाए कि अल्लाह ताला ज़िंदा है और कभी फौत नहीं होगा। फिर आपने ये आयत पढ़ी कुरान करीम की, जैसा कि पहले जिक्र हो चुका है कि वमा मोहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कबले रसूल अफ़ाइम माता और कतल कलब तुम अलाकाबिक हूँ। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल थे और आपसे पहले जितने रसूल गुजरे हैं सब फौत हो चुके हैं, फिर क्यों ना आप क्यों ना फौत होंगे? अगर आप फौत हो जाएं या कत्ल किए जाएं तो क्या तुम लोग अपने एड़ियों के बल फिर जाओगे और इस्लाम को छोड़ दोगे? हज़रत उमर फरमाते हैं कि कुरान करीम की आयत हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने पढ़ी ये आयत तो मेरी आंखें खुल गईं और मुझे यूँ मालूम हुआ कि यह आयत अभी नाजिल हुई है, और मुझ पर ज़ाहिर हो गया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए हैं, और मेरे पाँव कांप गए और मैं ज़मीन पर गिर गया। ये बयान करके हज़रत मुस्लिम फरमाते हैं कि एक ही अजमा सहाबा का है, क्योंकि उस वक्त सारे सहाबा मौजूद थे, और दरहकीकत ऐसा वक्त मुसलमानों पर पहले कभी नहीं आया, क्योंकि फिर कभी मुसलमान इस तरह जमा नहीं हुए। इस इज्तिमा में हज़रत अबू बकर ने ये आयत पढ़ी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ अल्लाह ताला के एक रसूल हैं, और आपसे पहले जिस कदर अल्लाह ताला के रसूल आए हैं वो सब के सब फौत हो चुके हैं, बस आपका फौत होना भी कोई काबिल ताज्जुब बात नहीं, और सारे के सारे सहाबा ने आपके साथ इत्तेफाक किया। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम इसी बात को बयान करते हुए फरमाते हैं हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के हवाले से कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु का इस उम्र पर कितना बड़ा एहसान है कि उसका शुक्र नहीं हो सकता। अगर वो तमाम सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम को मस्जिद नबी में इकट्ठे करके ये आयत ना सुनाते कि तमाम गुज़श्ता नबी फौत हो चुके हैं तो ये उम्मत हलाक हो जाती, क्योंकि ऐसी सूरत में इस ज़माने के मुफसिद उलमा यही कहते कि सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम का भी यही मज़हब था कि हज़रत ईसा ज़िंदा हैं, मगर अब सिद्दीक़ अकबर की आयत ममदुआ पेश करने से इस बात पर कुल सहाबा का इजमा हो चुका है कि कुल गुज़श्ता नबी फौत हो चुके हैं,
بلکہ اس اجماع پر شیر بنائے گئے ہیں. ابو بکر کی روح پر خدا تعالیٰ ہزاروں رحمتوں کی بارش کرے. اس نے تمام روحوں کو ہلاکت سے بچا لیا اور اس اجماع میں تمام صحابہ بھی شریک تھے, ایک فرد بھی ان میں سے باہر نہ تھا. اور یہ صحابہ کا پہلا اجماع تھا اور نہایت قابل رشک قابل شکر کاروائی تھی. اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ اور مسیح موعود کی باہم ایک مشابہت ہے, اور وہ یہ کہ خدا تعالیٰ کا وعدہ قرآن شریف میں دونوں کی نسبت یہ تھا کہ جب ایک خوف کی حالت اسلام پر طاری ہوگی اور سلسلہ مرتد ہونے کا شروع ہوگا تب ان کا ظہور ہوگا. سو حضرت ابوبکر اور مسیح موعود کے وقت میں ایسا ہی ہوا, یعنی حضرت ابوبکر کے وقت میں آن رسول اللہ کی وفات کے بعد سدھا جاہل عرب مرتد ہو گئے اور صرف دو مسجدیں باقی تھیں جن میں نماز پڑھی جاتی تھی. حضرت ابوبکر نے دوبارہ ان کو اسلام پر قائم کیا, اور ایسا ہی مسیح موعود کے وقت میں کئی لاکھ انسان اسلام سے مرتد ہو کر عیسائی بن گئے. اور یہ دونوں حالات قرآن شریف میں مذکور ہیں, یعنی پیشگوئی کے طور پر ان کا ذکر ہے. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے بارے میں آتا ہے کہ جب صحابہ کرام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا علم ہو گیا تو انصار ثقیفہ بنی سعدہ میں جمع ہوئے. اس اجتماع میں مسئلہ خلافت پر گفتگو ہوئی. انصار خزرج کے رہنما سعد بن عبادہ کے گرد جمع ہو گئے. حضرت سعد بن عبادہ ان دنوں ولیل تھے. انہوں نے انصار کی قربانیوں اور خدمت اسلام کا تفصیلی تذکرہ کرتے ہوئے انہیں خلافت کا حقدار قرار دیا, مگر انصار نے حضرت سعد بن عبادہ کو ہی خلافت کے لیے موزوں قرار دے دیا. مگر ابھی انصار نے ان کی بیعت بھی نہ کی تھی کہ ان میں سے ہی کسی نے یہ سوال کر دیا کہ اگر مہاجرین نے ان کی خلافت کو تسلیم نہ کیا تو کیا ہوگا. اس پر ایک آدمی نے تجویز دی کہ ایک آدمی انصار میں سے اور ایک آدمی مہاجرین میں سے خلیفہ ہو. مگر حضرت سعد بن عبادہ نے اسے بنو اوس کی کمزوری قرار دیا. جب انصار ثقیفہ بنو ساعدہ میں خلافت کے متعلق بحث کر رہے تھے, حضرت عمر بن خطاب, حضرت ابو عبیدہ بن جراح اور دوسرے بڑے صحابہ کرام مسجد نبی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے سانحہ عظیم کے بارے میں ذکر کر رہے تھے. حضرت ابوبکر صدیق, حضرت علی اور دوسرے اہل بیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین کے انتظامات میں مصروف تھے. کسی کو خلافت کے بارے میں ہوش نہ تھا اور اس بات سے بے خبر تھے کہ انصار اس مسئلے پر غور کرنے کے لیے جمع ہو چکے ہیں اور انصار میں سے کسی کو امیر چننا چاہتے ہیں. طبقات کبریٰ میں لکھا ہے کہ حضرت عمر حضرت عبیدہ بن جراح کے پاس تشریف لائے اور کہا کہ اپنا ہاتھ بڑھائیں تاکہ میں آپ کی بیعت کروں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے آپ کو اس امت کا امین قرار دیا گیا ہے. اس پر حضرت عبیدہ نے حضرت عمر سے کہا, جب سے آپ نے اسلام قبول کیا ہے میں نے اس سے پہلے کبھی آپ میں ایسی غفلت والی بات نہیں دیکھی. کیا تم میری بیعت کرو گے جب کہ تم میں صدیق اور ثانی اثنین یعنی حضرت ابوبکر موجود ہیں؟ اسی گفتگو کے دوران انہیں اجتماع انصار کی اطلاع ملی. اس پر حضرت عمر نے حضرت ابوبکر صدیق کو اندر پیغام بھیج کر بلایا کہ ایک ضروری کام ہے. تو حضرت ابوبکر نے تجہیز و تفین کی مصروفیت کا عذر کر کے باہر آنے سے انکار کر دیا. اس پر حضرت عمر نے دوبارہ پیغام بھیجا کہ ایک ایسی فوری بات پیش آئی ہے کہ آپ کی موجودگی وہاں ضروری ہے. جس پر حضرت ابوبکر باہر تشریف لائے اور حضرت عمر سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز و تکفین سے اس وقت اور کون سا اہم کام ہے جس کے لیے تم نے مجھے بلایا؟ حضرت عمر نے کہا, آپ کو پتہ ہے کہ انصار ثقیفہ بنو ساعدہ میں جمع ہیں اور ارادہ کر رہے ہیں کہ حضرت سعد بن عبادہ کو خلیفہ بنا دیں. ان میں سے ایک شخص نے یہ کہا کہ ایک امیر ہم میں سے ہو اور ایک امیر قریش میں سے. یہ سنتے ہی حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر اور حضرت ابو عبیدہ کے ہمراہ ثقیفہ بنو ساعدہ پہنچے. وہاں بھی بحث جاری تھی. حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر اور حضرت ابو عبیدہ ان کے درمیان جا کر بیٹھ گئے. ایک روایت میں ہے حضرت عمر فرماتے ہیں کہ ہم انصار کی طرف چل پڑے. جب ہم ان سے قریب پہنچے ان میں سے دو صالح آدمیوں اویم بن ساعدہ اور معان بن عدی سے ملاقات ہوئی.
ان دونوں نے انصار کے عزائم سے ان کو مطلع کیا. پھر سوال کیا آپ لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ ہم نے کہا ہم اپنے ان انصاری بھائیوں کے پاس جا رہے ہیں. ان دونوں نے کہا ان کے پاس جانا ضروری نہیں، آپ لوگ خود معاملہ طے کر لیں. کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کی قسم ہم ضرور ان کے پاس جائیں گے. بہرحال وہ گئے. حضرت عمر بیان کرتے ہیں کہ ہم انصار کے پاس پہنچے. میں نے اپنے دل میں کچھ کہنے کے لیے ایک مضمون سوچا تھا کہ انصار کے سامنے اسے بیان کروں گا، تو جب میں ان کے پاس پہنچا اور بات شروع کرنے کے لیے آگے بڑھا، مگر حضرت ابوبکر نے مجھ سے کہا ٹھہر جاؤ یہاں تک کہ میں بات کر لوں، اس کے بعد جب جو تمہارا جی چاہے بیان کرنا. پھر حضرت ابوبکر نے بولنا شروع کیا اور جو بات میں کہنا چاہتا تھا وہ حضرت ابوبکر نے بیان کر دی، بلکہ اس سے بھی زیادہ آپ نے کہہ دیا. حضرت ابوبکر نے جو تقریر کی تھی وہ یہ ہے، مختصر اس کا ذکر ہے. عبداللہ بن عبد الرحمٰن بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر نے تقریر شروع کی، اللہ کی حمد و ثنا کے بعد کہا یقیناً اللہ نے اپنی مخلوق کی طرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول اور اپنی امت کا نگران بنا کر بھیجا تاکہ وہ اللہ کی عبادت کریں اور اس کی توحید کا اقرار کریں، حالانکہ اس سے پہلے وہ اللہ کے سوا مختلف معبودوں کی عبادت کرتے تھے اور کہتے تھے کہ معبود اللہ کے حضور ان کی شفاعت کرنے والے اور نفع پہنچانے والے ہیں، حالانکہ وہ پتھر سے تراشے گئے تھے اور لکڑی سے بنائے جاتے تھے. پھر آپ وکر نے یہ آیت پڑھی کہ وہ یعبدون من دون اللہ ما لا یضرہم ولا ینفعہم ویقولون ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، اور وہ اللہ کے سوا اس کی عبادت کرتے ہیں جو نہ انہیں نقصان پہنچا سکتا ہے اور نہ نفع پہنچا سکتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ سب اللہ کے حضور ہماری شفاعت کرنے والے ہیں. ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، کہ ہم اس مقصد کے سوا ان کی عبادت نہیں کرتے کہ وہ ہمیں اللہ کے قریب کرتے ہوئے قرب کے اونچے مقام تک پہنچا دیں. عربوں کو یہ بات گراں گزری کہ وہ اپنے آبا و اجداد کے دین کو ترک کر دیں. حضرت عمر نے فرمایا، یہ آیتیں پڑھ کے، کہ عربوں کو یہ بات گراں گزری کہ وہ اپنے آبا و اجداد کے دین کو ترک کر دیں، پس اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم میں سے اولین مہاجرین کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غمساری کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی قوم کی سخت اذیت رسانی اور تکذیب کے وقت ڈٹے رہنے کے لیے خاص کر لیا. حالانکہ تمام لوگ ان کے مخالف تھے اور ان پر ظلم کرتے تھے، مگر باوجود اپنی کم تعداد کے اور تمام لوگوں کے ظلم اور اپنی قوم کے ان کے خلاف اکٹھے ہو جانے کے وہ کبھی خوف زدہ نہیں ہوئے، اور وہ پہلے تھے جنہوں نے زمین میں اللہ کی عبادت کی اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست اور خاندان والے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد لوگوں میں سے اس منصب کے سب سے زیادہ حقدار ہیں. اس معاملے میں سوائے ظالم کے اور کوئی ان سے تنازع نہیں کرے گا. اے انصار کے گروہ، اور تم وہ ہو جن کی دین میں فضیلت اور اسلام میں سبقت لے جانے کے متعلق انکار نہیں کیا جا سکتا. اللہ کے دین اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مددگار بننے کی وجہ سے اللہ تم سے راضی ہو گیا، اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت بھی تمہاری طرف ہی رکھی. آپ کی اکثر ازواج اور اصحاب تمہارے یہاں رہتے ہیں. مہاجرین اولین کے بعد تمہارے نزدیک تمہارے مرتبہ کا کوئی بھی نہیں. امیر ہم میں ہوں گے اور تم وزیر، ہر اہم معاملے میں تم سے مشورہ لیا جائے گا اور تمہارے بغیر اہم معاملات کے متعلق فیصلہ نہیں کریں گے. حضرت ابوبکر نے سقیفہ بن نصائدہ میں جو تقریر کی تھی، سیرت حلبیہ میں اس کا ذکر اس طرح ملتا ہے. آپ نے فرمایا، اما بعد، جہاں تک خلافت کا معاملہ ہے تو عرب کے لوگ اس کو سوائے قریش کے کسی دوسرے قبیلے کے لیے قبول نہیں کریں گے. قریش کے لوگ اپنے حسب و نصب کے اعتبار سے اور اپنے وطن کے اعتبار سے، جو مکہ ہے،
سب سے افضل اور اعلیٰ ہیں. ہم نے نسب میں تمام عربوں سے جڑے ہوئے ہم نسب میں تمام عربوں سے جڑے ہوئے ہیں, کیونکہ کوئی کبھی بھی قبیلہ ایسا نہیں جو نہ کسی طرح قریش سے رشتہ یا قرابت نہ رکھتا ہو. ہم مہاجرین وہ لوگ ہیں جنہوں نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا. ہم ہی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی برادری اور خاندان کے لوگ اور آپ کے رحمی رشتہ دار ہیں. ہم اہل نبوت ہیں اور خلافت کے حقدار ہیں. انہی واقعات کا ذکر کرتے ہوئے امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں حضرت ابوبکر کا کردار بیان کیا ہے, اور یہ بیان کرنے کے بعد کہ حضرت ابوبکر نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر کی وفات پر آ کر مسلمانوں میں تقریر کی اور آپ کی وفات کا اعلان کیا, پھر بیان ہوا ہے. راوی کہتے ہیں کہ اس کے بعد تقریر کرنے کے بعد اور وفات کا اعلان کرنے کے بعد حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ عنہما تیزی کے ساتھ سقیفہ بنو ساعدہ کی طرف روانہ ہوئے. یہاں تک کہ ان کے پاس پہنچے تو حضرت ابوبکر نے گفتگو شروع کی, اور آپ نے قرآن کریم میں انصار کی بابت جو کچھ نازل ہوا اس میں سے کچھ نہ چھوڑا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی فضیلت کے بارے میں جو کچھ فرمایا تھا وہ سب بیان کیا. پھر آپ ابوبکر نے فرمایا, تم لوگوں کو علم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر لوگ ایک وادی میں چلیں اور انصار دوسری وادی میں تو میں انصار کی وادی میں چلوں گا. پھر حضرت سعد کو مخاطب کر کے حضرت ابوبکر نے فرمایا کہ اے سعد, تجھے علم ہے کہ تو بیٹھا ہوا تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خلافت کے حقدار قریش ہوں گے, لوگوں میں سے جو نیک ہوں گے وہ قریش کے نیک افراد کے تابع ہوں گے, اور جو فاجر ہوں گے وہ قریش کے فاجروں کے تابع ہوں گے. حضرت سعد نے کہا کہ آپ نے سچ کہا, ہم وزیر ہیں اور آپ لوگوں گمراہ ہیں. ذکر انشاءاللہ آئندہ چلتا رہے گا. موجودہ جو دنیا کے حالات ہیں اس بارے میں بھی دعا کے لیے کہنا چاہتا ہوں, انتہائی خطرناک ہو چکے ہیں اور ہو سکتے ہیں, بڑھتے جا رہے ہیں. یہ صرف ایک ملک نہیں بلکہ بہت سے ممالک اس میں شامل ہو جائیں گے اگر یہ اسی طرح بڑھتا رہا, اور پھر اس کا اثر نسلوں تک رہے گا اس کی خوفناک انجام کا. خدا کرے کہ لوگ خدا تعالیٰ کو پہچاننے والے ہوں اور اپنی دنیاوی خواہشات کی تسکین کے لیے انسانوں کی جانوں سے نہ کھیلیں. بہرحال ہم تو دعا کر سکتے ہیں اور کرتے ہیں, سمجھا سکتے ہیں اور سمجھاتے ہیں, اور ایک عرصے سے ہم یہ کام کر رہے ہیں, لیکن بہرحال ان دنوں میں خاص طور پر احمدیوں کو بہت دعا کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ جنگ کی جو حالات ہیں, خوفناک حالات اور تباہ کاریاں جو ہیں, جو ان کا تصور بھی انسان نہیں کر سکتا ایسی تباہ کاریاں ہو سکتی ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے انسانیت کو بچا کے رکھے. نماز کے بعد میں جنازہ غائب بھی پڑھاؤں گا جو مکرم خوشی محمد شاکر صاحب ربیع سلسلہ کا ہے. گزشتہ دنوں میں ان کی وفات ہوئی 69 سال کی عمر میں. انا اللہ و انا الیہ راجعون, اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھے. ان کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے دادا حضرت مولوی کریم بخش صاحب صحابی حضرت مسیح علیہ السلام کے ذریعے سے ہوا. انہوں نے تعاون کا نشان دے کر بیعت کی تھی. اس طرح حضرت مولوی کریم بخش صاحب کی اہلیہ فضل بی بی صاحبہ کے بھائی حضرت حاجی محمد عبداللہ صاحب نے بھی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی ہاتھ پر بیعت کی سازش حاصل کی تھی. حضرت حاجی محمد عبداللہ صاحب کا نام تاریخ احمدیت جلد 8 میں صحابہ حضرت مسیح علیہ السلام کی فہرست میں 23 نمبر پر درج ہے. بہرحال خوشی محمد شاکر صاحب کا جہاں تک ذکر ہے, یہ 1969 میں انہوں نے میٹرک کا امتحان پاس کیا, زندگی وقف کی, جامعہ احمدیہ میں داخل ہوئے. 1977 میں جامعہ سے شہادت کی ڈگری حاصل کی. 1978 میں عربی فاضل کا امتحان پاس کیا. پھر جماعتی خدمات کرتے رہے, ساتھ ہی انہوں نے 1987 میں ایم اے اسلامیات کی ڈگری بھی حاصل کی. اور گنی کناکری میں بطور مبلغ سلسلہ کی توفیق پائی, علاوہ پاکستان کے مختلف شہروں کے. وہاں فرینچ زبان میں ڈپلوما بھی حاصل کیا انہوں نے.
اللہ تعالیٰ نے ان کو چھ بیٹوں سے نوازا، ایک بیٹے ان کے مربی سلسلہ ہیں ناصر اسلام صاحب، روا میں ہیں سورۃ تعینات، 1977 سے 1991 تک پاکستان کے مختلف علاقوں میں ان کو خدمت کی توفیق ملی، اور 1991 سے 2007 تک سیرا لیون اور گنی کناکری میں خدمت کی توفیق پائی، وہاں سے واپس آئے، 2008 سے انجمن کے دفاتر کے مختلف شعبہ جات میں کام کی توفیق ملی، ایڈیشنل نادر اصلاح شاہ مقامی اور نظارت نمورہ میں خدمت کی توفیق ملی، افریقہ میں جب تھے یہ ان کے ذریعے سے کئی سعید روحوں کو احمدیت میں داخل ہونے کی توفیق ملی، کئی جماعتیں قائم ہوئیں، بڑے بے نفس اور محنت کرنے والے مبلغ تھے، بڑے ایمان افروز ان کے تبلیغ کے میدان کے بھی واقعات ہیں جو مختلف لوگوں نے بیان کیے ہیں، کس طرح اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرماتا تھا، ان کو جولائی 1986 میں کلمہ طیبہ کے کیس میں اسیر رائے مولا رہنے کی بھی سعادت حاصل ہوئی، ان کی اہلیہ لکھتی ہیں کہ میری ساری زندگی اس بات کی گواہ ہے کہ انہوں نے آج تک نہ نماز چھوڑی نہ ہی کبھی تہجد، جماعتی دورے سے واپس آتے تھکاوٹ کے باوجود بھی نماز لازمی ادا کرتے، باجماعت ادا کرنے کی کوشش کرتے، شدید بیماری کے باوجود یہاں تک کہ چلنا مشکل ہوتا مگر باجماعت نماز کے لیے لازمی جاتے، بے شمار خوبیوں کے مالک تھے، حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائیگی میں ہمتن مشغول تھے، تقویٰ کی باریک راہوں پر چلنے والے، خلافت سے والیانہ عشق، اطاعت گزار، عاجزی، انکساری، مربیان اور جماعتی عہدیداران کا احترام، بچوں سے شفقت، سخاوت، اقربا اور غربا پروری، ملنسار، تبلیغ کا خاص شوق رکھنے والے تھے، بیماری کے آخری ایام میں بھی تب طبیعت زیادہ خراب ہو گئی تو ان کو 3 دن 3 رات تک ان کو ایمرجنسی میں لے جایا جاتا رہا، جب بھی واپس گھر آتے تو پھر بھی آ کے گھر میں تہجد کی نماز کبھی نہیں چھوڑتے تھے، اور ایک دن تو ہسپتال سے آئے، بیمار طبیعت تھی، فجر کی نماز پڑھی اور پھر تیار ہو کے دفتر بھی چلے گئے، بارہ جب ان کو روکا جاتا تھا کہتے تھے یہی ایک وقف زندگی کا کام ہے اور میرے کام سے مجھے نہ روکو، ان کے بیٹے ناصر اسلام اور ربیع اسلام ہیں کہتے ہیں جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے والد کو تہجد گزار ہی دیکھا ہے اور اطاعت کے اعلیٰ مقام پر پایا ہے، کوئی بھی جماعتی عہدیدار ہوتا خواہ چھوٹا ہو یا بڑا اس کی اطاعت کرتے، روزانہ صدقہ دینا اور خیرات کرنا معمول زندگی تھا، روز کا کام روز کرتے، بہت ملنسار تھے، تبلیغ کا بے انتہا شوق تھا، تو کہتے ہیں خاکسار نے اپنے والد کو نماز پر جاتے ہوئے واپسی پر یا صبح کی سیر پر سفر کے دوران افریقہ میں یا کسی ہوٹل میں بیٹھے ہوئے تو وہاں کھانے کھاتے وقت یا انتظار گاہ میں اگر کہیں بیٹھے ہیں ویٹنگ روم میں تو وہاں انتظار کرتے وقت پولیس افسر ہوں یا ملٹری کے افسر ہوں جن کو بھی ملتے ان کو تبلیغ کرتے اور کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتے، اور کئی نظر آ جاتا ہے کوئی شخص تو ہم کہا کرتے تھے اب یہ آدمی نظر آ گیا ہمارے ابا کو، اب اس سے جان نہیں چھڑوا سکتا، ان کو تبلیغ کر کے چھوڑیں گے، پھر کہتے ہیں کہ ایک بیٹے بھائی ان کے بیٹے ان کے کہ والد صاحب نے بتایا کہ افریقہ میں تبلیغ کے حوالے سے کافی مسائل سامنے آ رہے تھے، کافی دعائیں کیں، تہجد پڑھی تو سجدے میں آواز آئی، میری سرشت میں ناکامی کا خمیر نہیں ہے، کہتے ہیں اس کے بعد اگلے دن جو روک تبلیغ کے حوالے سے تھی وہ دور ہو گئی، بہرحال ان کے بارے میں بہت سے لوگوں نے واقعات لکھے ہیں اور ہر ایک نے یہی لکھا ہے کہ ملنسار تھے، عاجز تھے، دعا گو تھے، خلافت سے پختہ تعلق تھا اور اللہ تعالیٰ پر کامل توکل کرنے والے انسان تھے، اللہ تعالیٰ مغفرت الرحم کو سلوک فرمائے، درجات بلند کرے، ان کی اولاد کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق دے۔
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ